خونے دل دے کے نکھاریں گے برگے گلاب. ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. آج کے موضوع کی طرف آتا ہوں میں. آج کا موضوع ہے سٹیمرنگ, ہکلا پن, ہکلانا, بات کرتے ہوئے اڑ جانا. کوئی تفصیل سے بات ہو تو بڑی بڑی باتیں ہم کر لیتے ہیں, لیکن ایک چھوٹی سی بات پہ اٹک جاتے ہیں. یہ مسئلہ مجھے بھی تھا, جس کا میں نے خود سے علاج کیا, اور جو میں نے علاج کیا وہی آپ کو بتا رہا ہوں. مریض تسلسل سے بات چیت نہیں کر سکتا. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ زبان کے نچلے حصے کا پدیشی طور پر چھوٹا ہونا یا تنگ ہونا, یہ وجوہات بھی ہو سکتی ہیں. یہ زخم ہونا, شدید دماغی اور عصبی کمزوری کا شکار ہونا, تناؤ کا شکار ہونا, کسی عصبی صدمے کا شکار ہونا, اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. انیمیا کی کمی ہونا. تقریر کرتے وقت جیسے میں نے کہا کہ بڑی بڑی باتیں انسان کر لیتا ہے, بہت تفصیل سے بات کر لیتا ہے تقریر کرتے ہوئے, لیکن ایک چھوٹی سی بات پہ اٹک جاتا ہے. اس کا علاج جو ہے, پہلے نمبر پہ تو یہ ہے, تنہائی میں آپ جو ہے آئینے کے سامنے آپ خود سے بات کیجیے, خود میں کانفیڈنس لائیے. اور اس میں دنیا میں جو ہے آؤٹ آف کنٹری میں سٹریمرنگ پہ کہتا ہے کلاسز دی جاتی ہیں, دو ہفتے, تین ہفتے, چار ہفتے, چھ ہفتے, آٹھ ہفتے, اس طرح تین تین ماہ کا کورس کرایا جاتا ہے. جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ خود سے 85% ڈاکٹر ہوتا ہے. ماں کے پیٹ سے کوئی نہیں سیکھتا, انسان کو ماحول سکھاتا ہے. اس کا علاج جو ہے بہت ہی آسان علاج ہے. اکر کر آپ لے لیجئے اور یہ تھوڑا تھوڑا زبان پہ آپ لگائیے. اکر کر میں آپ شہد ملا لیجئے اور یہ تھوڑا سا روزانہ آپ چاٹ لیا کریں, اور اکر کر آپ تھوڑا سا منہ میں آپ رکھیں اور سارا دن وہی آپ چباتے رہیے. سہاگا بریاں آپ لے لیجئے, توے پہ کیا ہوا سہاگا بریاں آپ لے لیجئے, ایک حصہ اور چار حصہ خالص شہد, یہ آپ تھوڑا تھوڑا چاٹتے رہیے. اتنا ہی کافی ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دے گا. اور جو چھ چھ ماہ اور جو آؤٹ آف کنٹری میں جیسے میں نے عرض کیا کورسز ہوتے ہیں, آپ بغیر کورس کے, بغیر دوا کے آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں. دو ہی باتیں کیجئے, تنہائی میں بات کیجئے, چلتے پھرتے جب آپ واک پہ جا رہے ہیں, جب آپ جم جا رہے ہیں, جب آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں, جب آپ گھر میں تنہائی میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو کوئی سا ایک پیج لے لیجئے, کوئی سا ایک پیج, اس کو پڑھتے رہیے. خود سے لکھیے, بک لے لیجئے, بک کا پڑھتے رہیے.